السلام علیکم دوستو، آج جو میں ویڈیو بنانے جا رہا ہوں وہ ٹیسلا ہوا گارڈن کے نزدیک ایک موجود قدیم مغلیہ دور کی ایک مسجد کے بارے میں ہے۔ تو ہم اس مسجد کی طرف جا رہے ہیں اور ہم نماز بھی یہیں پڑھیں گے اور آپ کو اس کی گردنوا کی تھوڑی بہت جو ہے تفصیل وہ بتائیں گے۔ بقایا جو تفصیل ہے وہ ہم نیکسٹ کسی ویڈیو میں جو ہے نا وہ کور کریں گے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو آپ اس ہماری ویڈیو کو شیئر، لائک اور کمنٹ ضرور کیجیے۔ یہ جو مسجد ہے ٹیکسلا کے نوا میں موجود ایک گاؤں ہے، واہ گاؤں، وہاں پہ موجود ہے جو عام طور پر واہ مغلیہ گارڈن کے نام سے مشہور ہے۔ بہت ہی پیاری مسجد بنی ہوئی ہے اور یہ مغلیہ دور کی مسجد ہے۔ اس کی گرد و نواح کے اندر جو ہے ڈیٹیل ہے وہ میں آپ کو بتاؤں گا، لیکن اس دوران کوشش ہوگی میری خاموشی ہو تاکہ نمازی حضرات جو ہیں وہ ان کو کسی قسم کی خلل ان کی نمازوں میں نہ پیش آئے۔ شکریہ، السلام علیکم۔ آن دو وہ سائڈ بچا کے ادھر تھوڑا ایک کٹو، تھوڑا جہا اس پاس سے کٹی آؤ، ادھر جایا نہیں، تھوڑا جہا اس پاس سے کٹ کے آن دو ٹھہرو نا، اور لگا سی تھوڑا جہا کٹو اس پاس سے، کٹو تھوڑا جہا اور کٹو، میں نے پاس سے کٹو، ادھر کٹو سا جی، ادھر لگسی نے نہیں، کٹو اور تھوڑا، کٹو تھوڑا جہا اور کٹو، کٹو سیدھی کرانے ہیں، پیغام رہو اس پاس کٹو اور سلو، ہاں ہلکے ہاتھ نال آن دو بس ٹھیک ہے، بس ہوں سیدھی کرو ہوں تھوڑی بس ہوں تھوڑا جہا پرا کٹو، یہ شیشہ بند کرو تھوڑی پرا کٹو، اپنی سائڈ وہ بچا کے، ٹھیک ہے، وہ سائڈ بچا کے تھوڑی اور کٹی آؤ، آؤ پہلے اتو سیدھی اِسی کٹ کے نہ پیچھا بینڈ یا پچھو ریورس کر کے آنے دیکھو دوستو، یہ جو جگہ ہے یہاں پہ